اسلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر عبدالر فاروقی اور آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز بریکنگ نیوز۔ میں ہم آپ کو ملتان کی خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ملتان بانی ایم پی ایم کی لندن میں گرفتاری پر وہاڑی روڈ پر مٹھائی تقسیم، ای ایس پی کی جانب سے مٹھائی شیخ کرامت علی نے تقسیم کی، بانی ایم پی ایم لندن کی گرفتاری سے پاکستان میں قانون مضبوط ہوا ہے، کارکنان کا بیان۔